السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل الله يحييكم ثم يميتكم ثم يجمعكم إلى يوم القيامة لا ريب فيه ولكن أكثر الناس لا يعلمون. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: الإيمان أن تؤمن بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر وتؤمن بالقدر خيره وشره. محترم ناظرین، فکر آخرت میں آپ کا استقبال ہے. اس سے پہلے اس ایپیسوڈ میں آپ نے فکر آخرت کے تعلق سے چند باتیں سنی تھی. آج ہم آپ کے بیچ میں فکر آخرت کے تعلق سے یہ بات رکھنے کی کوشش کریں گے کہ کچھ لوگ آخرت کے انکار کرتے ہیں، اور وہ لوگ یہ کہتے ہیں کہ مرنے کے بعد کچھ ہونے والا نہیں ہے، یہی دنیا سب کچھ ہے، یہیں پہ رہنا ہے، کھانا ہے، پینا ہے، اور پھر انسان کو مر جانا ہے، اس کے بعد دوبارہ کوئی زندگی شروع ہونے والی نہیں ہے. کیا یہ صحیح ہے؟ آئیے ہم قرآن کو دیکھتے ہیں، کیونکہ اللہ تبارک و تعالی اپنے کلام مجید کے اندر فرماتا ہے کہ قرآن ایک ایسی کتاب ہے جس کے اندر کوئی شک نہیں، شک ہے ہی نہیں. قرآن کہتا ہے: ذالک الکتاب لا ریب فی، یہ ایک ایسی کتاب ہے جس کے اندر شک و شبہ کی کوئی بات ہی نہیں ہے. اگر کوئی آدمی قرآن کا انکار کرتا ہے تو وہ پھر مسلمان نہیں ہے، وہ مسلمان نہیں ہے. قرآن کا انکار کرنے والا چاہے وہ ایک آیت کا انکار کرتا، وہ دائرہ اسلام سے خارج ہو جاتا ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے: وَمَنْ أَصْدَقُ مِنَ اللَّهِ حَدِيثًا. اے لوگوں، ذرا یہ بتاؤ، اللہ سے پکی اور سچی بات کسی اور کی ہو سکتی ہے؟ نہیں ہو سکتی ہے، کسی کی نہیں ہو سکتی ہے. تو اللہ تبارک و تعالیٰ قرآن کریم کے اندر ارشاد فرماتا ہے کہ انسانوں سنو، قل اللہ یحییکم ثم یمیتکم، اے نبی آپ کہہ دیجئے وہی اللہ ہے، وہی رب العالمین ہے. یحییکم، جس نے تمہیں زندگی دی ہے، جو زندگی ہمیں ملی ہوئی ہے یہ اسی اللہ نے دی ہے، کسی اور نے نہیں دی ہے. اور پھر وہی اللہ فرماتا ہے: ثم یمیتکم، پھر وہی اللہ تم کو مار ڈالے گا، یہ زندگی تمہاری ختم ہو جائے گی. پھر اللہ فرماتا ہے: ثم یحییکم، پھر اللہ تبارک و تعالیٰ وہ تم کو زندہ کرے گا، دوبارہ اٹھائے گا. ثم یجمعکم الی یوم القیامہ، پھر اللہ تبارک و تعالیٰ تم کو دوبارہ اکٹھا کرے گا، جمع کرے گا قیامت کے دن. لا ریب فی، اس میں کوئی شک نہیں ہے. ولیکن اکثر الناس لا یعلمون، لیکن اکثر لوگ اس بات کو جانتے نہیں ہیں. اس بات کے اوپر ایمان لانا ضروری ہے کہ مرنے کے بعد انسان کو دوبارہ اللہ کے سامنے حاضر ہونا پڑے گا. ایک انسان تعجب کرتا ہے، یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ مٹی میں مل جائیں گے، آدمی کی ہڈیاں گل جائیں گی، انسان سڑ جائے گا، تو اللہ تبارک و تعالیٰ کیسے انسانوں کے اکٹھا کرے گا؟ ذرا آپ یہ بتائیے، سوچئے. ایک موبائل ہے جس کو اکثر و بیشتر ہر آدمی استعمال کرتا ہے. موبائل بنانے والا، اب اس کو ایک ایک پرزہ آپ کر دیجئے، الگ الگ کر دیجئے، پھر آدمی کہے گا اس کو دوبارہ کوئی بنا نہیں سکتا ہے. جس نے بنایا ہے اس کو دوبارہ پھر اس کو بنانے میں کوئی بات ہی نہیں ہے. اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات تو اتنی زبردست ہے، اتنی عظمت والی، اتنی شان والی، اتنی قدرت والی ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کو کوئی چیز بنانے کے لیے بہت زیادہ ٹائم بھی نہیں لگتا ہے. اللہ فرماتا ہے: انما امره اذا اراد شيئا يقول له كن فيكون. جب اللہ تعالیٰ کسی چیز کا ارادہ کرتا ہے، جب اللہ تعالیٰ کسی چیز کو بنانے کے بارے میں سوچتا ہے کہ اس کو بناؤں، تو اللہ تعالیٰ بہت زیادہ ٹائم نہیں لیتا، صرف اللہ تعالیٰ کہتا ہے کن، ہو جا، فیکون، وہ چیز ہو جایا کرتی ہے. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے: آئی انسان، تو سوچتا ہے، یقول الانسان واذا ما مت لسوف اخرج حیا، انسان کہتا ہے ارے جب میں مر جاؤں گا، یقول الانسان واذا ما مت لسوف اخرج حیا، جب میں مر جاؤں گا زمین کے اندر چلا جاؤں گا، سڑ گل جاؤں گا، جلا دیا جاؤں گا، ختم کر دیا جاؤں گا، راک کر دیا جاؤں گا، تو میں کیسے اللہ تبارک و تعالیٰ کے سامنے کھڑا ہوں گا؟ اولا یذکر الانسان انا خلقناہ من قبل ولم یک شیئا،
انسان یہ کیوں نہیں یاد کرتا ہے کہ جب انسان کچھ بھی نہیں تھا کچھ بھی نہیں تھا تب اللہ تبارک و تعالیٰ نے انسان کو پیدا کر دیا، جب کچھ بھی نہیں تھا تب جب اللہ تعالیٰ انسان کو بنا سکتا ہے تو دوبارہ بنانے میں کون سی بڑی بات ہے، بالکل اللہ تبارک و تعالیٰ بنا سکتا ہے۔ دوسری جگہ اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے الم یکن نطفۃ من منی یمنا ثم کان علقۃ فخلق فسوا فجعل منہ الزوجین الذکر والانثی الیس ذلک بقادر علی ان یحیی الموتی۔ اے انسان، کیا تجھے ایک حقیر پانی سے پیدا نہیں کیا گیا؟ ایک حقیر پانی سے تم کو پیدا کیا گیا ہے اور تم سمجھتے ہو دوبارہ کیسے زندہ انسانوں کو اللہ تعالیٰ کرے گا؟ الیس ذلک بقادر علی ان یحیی الموتی، ارے وہی تو وہ ذات ہے جس نے انسان کو پیدا کیا جب کچھ بھی نہیں تھا جب وہ پیدا کر سکتا ہے۔ الیس ذلک بقادر علی ان یحیی الموتی، کیا اللہ تعالیٰ اس بات پر قادر نہیں ہے کہ انسان کو مرنے کے بعد دوبارہ اکٹھا کرے؟ اللہ تعالیٰ نے تیسری جگہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے سورۃ طہٰ آیت نمبر 55 کو اٹھائیے، اللہ فرماتا ہے منہا خلقناکم وفیہا نعیدکم ومنہا نخرجکم تارۃ اخرى۔ اے انسانوں، ہم نے تم کو اسی زمین سے پیدا کیا ہے، اسی زمین سے، اسی مٹی سے ہم نے تم کو بنایا ہے۔ محترم ناظرین، ذرا غور کیجیے، اللہ تبارک و تعالیٰ انسان کو کہہ رہا ہے، قرآن کو اٹھائیے، گھر کے اندر موجود ہے، کبھی پڑھیے، سنیے، غور کیجیے اور قرآن کریم کو کھولیے، اس کے اندر سورۃ طہٰ کھولیے گا، اس کے اندر آیت ملے گی، آیت نمبر 55، منہا خلقناکم، اے میرے بندو، ہم نے تم کو اسی زمین سے پیدا کیا ہے، وفیہا نعیدکم، ہم نے اسی زمین سے تم کو پیدا کیا، اسی زمین میں ہم تم کو دوبارہ واپس کر دیں گے۔ منا خلقناکم وفیہا نعیدکم ومنہا نخرجکم تارۃ اخرى، اور پھر تم کو زمین سے پھر دوبارہ ہم اٹھائیں گے، یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کہہ رہا ہے۔ اسی طریقے سے قرآن اور دوسری جگہوں سے فرماتا ہے ثم انکم بعد ذلک لمیتون ثم انکم یوم القیامۃ تبعثون۔ اے انسانوں، اس زندگی کے بعد تمہیں موت آ جائے گی اور مرنے کے بعد ثم انکم بعد ذلک لمیتون ثم انکم یوم القیامۃ تبعثون۔ سورہ مومنون کو اٹھائیے، آیت نمبر 15 اور 16 کو پڑھیے، اللہ تبارک و تعالیٰ کہہ رہا ہے کہ مرنے کے بعد ہم تم کو پھر دوبارہ اکٹھا کریں گے اور اکٹھا کرنے کے بعد ہم تم سے حساب و کتاب لیں گے۔ اندازہ لگائیے محترم ناظرین، غور کرنے کی بات ہے، یہ تمام آیت اس بات کے اوپر دلالت کرتی ہے کہ انسان دنیا کے اندر زندگی گزارنے کے بعد موت اس کو آتی ہے اور آنے کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ کے سامنے کھڑا ہونا پڑے گا، مرنے کے بعد تمہیں اللہ کے پاس جانا پڑے گا۔ اسی وجہ سے اللہ کے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم آخرت کی بہت زیادہ فکر کیا کرتے تھے، اور اس دنیا کے تعلق سے آپ نے یہ فرمایا، صحابہ کرام کے ساتھ آپ سفر کر رہے تھے، چند صحابہ کرام کے ساتھ نبی اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ایک مری ہوئی بکری کو آپ نے دیکھا، مری ہوئی بکری کے پاس آپ پہنچتے ہیں، اس کے کان کو آپ نے پکڑا اور پکڑنے کے بعد صحابہ کرام سے فرمایا، اے میرے صحابیو، ذرا یہ بتاؤ اس مری ہوئی بکری کو کون ایک درہم میں خریدے گا؟ صحابہ کرام نے کہا، اللہ کے رسول، یہ تو مر چکی ہے، اس کے کان چھوٹے چھوٹے ہیں، یہ عیبدار بکری ہے، اس کو ہم کیسے خریدیں گے؟ اگر فری میں دیں گے پھر بھی نہیں خریدیں گے۔ اللہ کے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا، اے میرے صحابیوں، تمہاری نظر میں جس طریقے سے یہ بکری حقیر ہے، ذلیل ہے، اس کو تم فری میں لینے کو تیار نہیں ہو، اللہ کی قسم، اللہ کی نظر میں یہ دنیا اس مری ہوئی بکری سے بھی زیادہ حقیر ہے۔ تصور کریں اور اس دنیا کے بارے میں یہ سوچیں کہ اللہ کے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس دنیا کو اس مری ہوئی بکری سے بھی زیادہ حقیر بتایا ہے، اور آج ہم صرف دنیا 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 کے چکر میں لگے ہوئے ہیں اور ہم یہ کہتے ہیں کہ مرنے کے بعد اللہ کے سامنے کھڑا نہیں ہونا پڑے گا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ ایک جگہ ارشاد فرماتا ہے سورہ انبیاء کے اندر، کما بدانا اول خلق نعید وعدنا علینا انا کنا فاعلین۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ لوگو، کما بدانا اول خلق نعید، ہم نے تم کو پہلی مرتبہ جس طریقے سے پیدا کیا، نعید، ہم تم کو دوبارہ بھی پیدا کریں گے، دوبارہ بھی تم کو ہم اٹھائیں گے تمہاری قبروں سے،
وعدن علینا, اور اللہ کہہ رہا ہے یہ میرا وعدہ ہے, اور یہ بھی آپ کو معلوم ہے ان وعد اللہ حق, اللہ کا وعدہ حق ہے, سچ ہے, برحق ہے, کوئی شک نہیں, کوئی شک نہیں. انسان وعدہ کرتا ہے, جھوٹ بھی ہو سکتا ہے, غلط بھی ہو سکتا ہے, لیکن اللہ کا وعدہ بالکل کبھی غلط نہیں ہو سکتا ہے. اللہ سچا, اللہ کی بات سچی. اللہ فرماتا ہے انا کنا فاعلین, آئے میرے بندو ہم اس کو تو کر کے رہیں گے, تم کو ہم دوبارہ زندہ کریں گے, اٹھائیں گے اور اپنے سامنے تم کو ہم حاضر کریں گے, اور تم کو حساب و کتاب تم سے لیا جائے گا. اے انسانوں تم اس فکر میں مت رہو, کفار مکہ یہی تو کرتے تھے کہ ارے مرنے کے بعد دوبارہ اٹھایا نہیں جائے گا. اللہ تعالیٰ نے سورۃ تغابن کے اندر ارشاد فرما دیا زعم الذین کفروا الین یبعثوا قل بلا وربی لتبعثن ثم لتنبؤن بما عملتم وذلک علی اللہ یسیر. اے لوگوں سنو سنو, یہ کفار مکہ, یہ منکرین, یہ لوگ کہتے ہیں کہ ارے مرنے کے بعد دوبارہ ہرگز ہرگز اٹھایا نہیں جاؤں گا. قل بلا ربی, آئی میرے نبی آپ کہہ دیجئے ضرور با ضرور تم اٹھائے جاؤ گے, تم اکٹھا کیے جاؤ گے, تم جمع کیے جاؤ گے, تم اللہ کے سامنے حاضر کیے جاؤ گے. لتبعثن, صرف جمع نہیں کیے جاؤ گے, ثم لتنبؤن بما عملتم, بلکہ تم اللہ کے سامنے آؤ گے اور اپنے عملوں کے بارے میں تم کو باخبر کیا جائے گا, تم سے کہا جائے گا اے انسان تو نے یہ کام کیا, تم نے یہ کام کیا, تم نے یہ کام کیا, تو نے فلاں جگہ یہ کام کیا, تو نے فلاں جگہ یہ کام کیا. ساری چیزیں موجود ہوں گی. اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے کہ انسان سمجھتا ہے اس کی ہڈیوں کو ہم کیسے جمع کریں گے. ایحسب الانسان الن نجمع عظاما, سورۃ قیامہ کو پڑھیے, اللہ تعالیٰ فرماتا ہے ایحسب الانسان الن نجمع عظاما. انسان کہتا ہے, انسان یہ کہتا ہے کیسے اللہ تعالیٰ ہڈیوں کو جمع کرے گا, جو مٹیوں کے اندر گل گیا ہو, سڑ گیا, اس کو اللہ تعالیٰ کیسے جمع کرے گا, کیسے اکٹھا کرے گا. ایحسب الانسان الن نجمع عظاما, اللہ فرماتا بالا قادرین علی ان نصفی بنانا, ارے ہڈیوں کی تو دور کی بات ہے, انسان کی انگلیوں کی جو پور ہیں اس کو بھی اللہ تبارک و تعالیٰ ٹھیک کر دے گا, پورا کر دے گا, بنا دے گا. آئے انسان اس اللہ سے ڈرو جو تمام چیزوں کے اوپر قدرت رکھنے والا ہے, طاقت رکھنے والا ہے. جب انسان کو بنائے, جب کچھ بھی نہیں تھا, تو دوبارہ اس کو بنانے میں اللہ تبارک و تعالیٰ کو کوئی دقت ہو ہی نہیں سکتی ہے. محترم ناظرین ذرا غور کیجئے, اگر یہ تصور پیدا ہو جائے اور قرآن کے اوپر ہمارا ایمان ہو جائے, تو پھر انسان گناہوں سے بچنے کی کوشش کرے گا, انسان گناہوں سے دور رہے گا, انسان سوچے گا ارے مرنے کے بعد تو اللہ کے پاس جانا پڑے گا. لیکن آج ہم قرآن پڑھتے ہیں لیکن قرآن کے اوپر ہمارا ایمان نہیں ہے, قرآن کے اوپر ہمارا یقین نہیں ہے, بس قرآن مزے کے طور پر پڑھ لیتے ہیں, قرآن کو سن لیتے ہیں. میرے اسلامی ماں اور بہنوں, میرے مسلمان بھائیوں, ذرا تصور کرو کہ قرآن پڑھتے ہو لیکن قرآن کی آیتوں کے اوپر غور و فکر کیوں نہیں کرتے ہو. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے آئے انسان ہم تمہیں ضرور بضرور اکٹھا کریں گے, جمع کریں گے. مرنے کے بعد تم تمام لوگ قیامت کے دن میدان محشر میں تم سارے کے سارے جمع کیے جاؤ گے. آئے انسان تم اللہ سے ڈرو, اللہ سے ڈرتے کیوں نہیں ہو. اقترب للناس حسابهم وهم فی غفلۃ معرضون, تمہارا حساب و کتاب کا وقت قریب آ گیا اور تم خواب غفلت میں پڑے ہوئے ہو. اندازہ لگائیے, ذرا تصور کیجئے کہ مرنے کے بعد دوبارہ اٹھایا جائے گا. اسی وجہ سے اللہ کے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا آئیں لوگو اس دنیا کے اندر تم رہو ضرور, لیکن آنے والی زندگی کی تیاری کرو, آنے والی زندگی کے بارے میں سوچو. صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ علیہم اجمعین کو ذرا دیکھیں کہ آنے والی زندگی کی کتنی زیادہ فکر تھی, کتنی زیادہ فکر تھی. رات میں اٹھ اٹھ کے تہجد کے نماز پڑھا کرتے تھے. ہم مسلمان کیسے ہیں, ارے فجر کی نماز تک بھی نہیں پڑھتے ہیں, ظہر کی نماز چھوٹ جاتی ہے, عصر کی نماز, مغرب کی نماز, یہ ساری نمازیں ہم چھوڑ دیتے ہیں, کیونکہ ہمیں مرنے کے بعد زندہ ہونا اس کے اوپر یقین نہیں ہے. بس ہم زبان سے کہتے ہیں اشہد اللہ الہ الا اللہ واشہد ان محمد رسول اللہ. ہم رسول کو تو مانتے ہیں, ہم اللہ کو تو مانتے ہیں, لیکن نہ اللہ کی مانتے ہیں نہ رسول کی مانتے ہیں. مسلمانوں
تصور کرو ان رسول کو ماننا، یہ کفار مکہ بھی رسول کو مانا کرتے تھے، مشرکین مکہ بھی رسول کو امین اور صادق کہا کرتے تھے، سچا جانا کرتے تھے، لیکن اللہ کے رسول کی بات کو انہوں نے نہیں مانا۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کے تعلق سے قرآن کی آیت کریمہ نازل کر دی کہ یہ لوگ جہنم کے اندر جائیں گے۔ رسول کو ماننا کافی نہیں ہے، رسول کی بات ماننا کافی ہے۔ صحابہ کرام نے رسول کی بات کو مانا، اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان صحابہ کرام کے تعلق سے قرآن کریم کے اندر آیت نازل کر دی رضی اللہ عنہم و رضوا عنہ، ان سے اللہ تعالیٰ راضی ہوا اور اللہ تعالیٰ سے یہ لوگ راضی ہو گئے۔ محترم ناظرین، ذرا تصور کریں کہ مرنے کے بعد انسان کو دوبارہ اٹھایا جائے گا۔ اس تعلق سے اللہ کے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے پاس ایک آدمی آیا، صحیح بخاری کے الفاظ ہیں، صحیح مسلم کے اندر بھی یہ الفاظ موجود ہیں اور ترمذی کے اندر بھی یہ الفاظ موجود ہیں، اور یہ حدیث حدیث جبرائیل سے مشہور ہے۔ راوی حدیث حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہے، وہ کہتے ہیں کہ ہم لوگ اللہ کے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس بیٹھے ہوئے تھے کہ اچانک ہم نے دیکھا کہ ایک آدمی آیا، اور آنے کے بعد اللہ کے نبی اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے پاس آ کر کے بیٹھ گیا، اور بیٹھنے کے بعد سوال کیا اللہ کے نبی، اخبرنی عن الایمان، آئے اللہ کے نبی آپ ہمیں ایمان کے بارے میں بتائیے، اللہ کے نبی ہمیں ایمان کے بارے میں بتائیے، ایمان کیا ہے؟ اللہ کے نبی نے ایمان کی جو ڈیفینیشن اور جو تعریف آپ نے بیان فرمائی ہے وہ حدیث کی کتابوں کے اندر موجود ہے، ترمذی کے الفاظ ہیں، اللہ کے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا الایمان ان تؤمن باللہ وملائکته وکتبه ورسله، اے بندے تو اللہ کی پر ایمان رکھ، ملائکتی فرشتے کو پر ایمان رکھ، و کتبی اللہ کی کتابوں کے پر ایمان رکھ، و رسولی اللہ کے رسولوں کے پر ایمان رکھ، والیوم الاخر اور آخرت کے پر ایمان رکھ، و تؤمن بالقدر خیرہ و شرہ اور تو بھلی بری تقدیر کے پر ایمان رکھ، یہ ہے ایمان۔ پتہ یہ چلا کہ آخرت کے اوپر ایمان رکھنا ضروری ہے، اگر کوئی آدمی آخرت کا انکار کرتا ہے تو پھر وہ مومن نہیں ہے، مومن نہیں ہے۔ اور حدیث کے الفاظ یہ بھی ملتے ہیں، اللہ کے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ارے تم جنت کے اندر داخل نہیں ہو سکتے ہو جب تک کہ تم مومن نہ بن جاؤ، مومن ہی جنت کے اندر جائے گا۔ اللہ تعالیٰ قرآن کریم کے اندر فرمایا اعدت للمومنین، ارے جنت کا وعدہ تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے مومنین کے لیے کیا ہے کہ مومن لوگ ہی جنت کے اندر جائیں گے۔ ذرا تصور کریں آج ہمارا ایمان کتنا کمزور ہو گیا ہے، اگر یہ ایمان ہمارا کمزور نہ ہوتا تو غلطی نہ کرتے، کمزور ہے اس وجہ سے غلطی کر رہے ہیں۔ صحابہ کرام کا ایمان اتنا مضبوط تھا، اتنا مضبوط کہ وہ چلتے تھے، سفر کرتے تھے تو پھر اللہ تبارک و تعالیٰ سے گناہوں کی معافی مانگا کرتے تھے، رات میں سوتے سمے اللہ سے معافی مانگا کرتے تھے۔ تصور کریں ان کو فکر تھی آخرت کی، ان کو اللہ کا ڈر تھا، مرنے کے بعد حساب دینے کا ڈر تھا، اس وجہ سے وہ لوگ اس طریقے سے زندگی گزارا کرتے تھے۔ لیکن آج ہماری زندگی ایسی گزر رہی ہے ذرا دیکھیے، رمضان کا مہینہ آتا ہے تو مسجد ہماری آباد ہو جاتی ہے۔ کیا شاعر نے بہترین شعر کہا ہے، عجیب تیری عبادت ہے اے مسلمان، عجیب تیری عبادت ہے اے مسلمان، ایک چاند دیکھ کر کے تو مسجد کو آباد کر دیتا ہے تو دوسرا چاند دیکھ کر کے تو مسجد کو ویران کر دیتا ہے۔ اے مسلمان تو کیسا مسلمان ہے، تمہیں تو یقین نہیں ہے، اگر یقین ہوتا تو صرف رمضان ہی میں نماز نہ پڑھتا بلکہ رمضان کے علاوہ دوسرے مہینے میں بھی تو نماز ادا کرتا۔ لیکن ذرا تصور کریں ہماری نمازیں کیسی ہوتی ہے، بس فجر، ظہر، عصر، مغرب یہ رمضان کی مہینے میں نماز ادا کر لیتے ہیں، دوسرے مہینے میں بس جمعہ کی نماز ادا کرتے ہیں۔ مسلمانوں یہ وجہ اس وجہ سے ہے کیونکہ ہم اللہ کے اوپر یقین نہیں رکھتے ہیں، مرنے کے بعد ہمارا یہ تصور نہیں ہے، ہمارا ایمان نہیں ہے کہ اللہ کے سامنے ہم کھڑا ہوں گے۔ اللہ فرماتا مومن وہ ہے وبالآخرت ہم یوقنون، جو آخرت کے اوپر ایمان رکھنے والے ہیں مومن وہی ہے، اور مومن ہی جنت کے اندر جائے گا۔ تصور کریں مومن ہی جنت کے اندر جائے گا، اللہ سے دعا کریں کہ ہمارے دل کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ ایمان داخل کر دے، مرنے کے بعد دوبارہ اٹھائے جانا ہے اس کے اوپر ہمیں ایمان لانا ضروری ہے۔ اگر ایمان نہیں لائے اور نماز ادا کرتے رہے، زکوٰۃ دیتے رہے، تمام چیزیں کی، لیکن آخر
آخرت کا ہم نے انکار کر دیا, تم دائرہ اسلام سے خارج ہیں. اے مسلمانوں, ذرا تصور کرو, اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا کرو کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمارے دلوں کے اندر اللہ کا خوف پیدا کر دے, آنے والی زندگی کی تیاری کرنے کی ہمیں توفیق عطا فرمائے. اور اللہ تبارک و تعالیٰ سے یہ دعا کریں جس طرح پہلے کے لوگ اللہ سے دعائیں مانگا کرتے تھے, معافی مانگا کرتے تھے, اور زیادہ سے زیادہ عبادت کیا کرتے تھے. ہمیں بھی زیادہ سے زیادہ عبادت کرنے کی اللہ توفیق عطا فرما. اب وقت ہو گیا ہے, وقت اجازت نہیں دے رہا ہے. انشاءاللہ اگلے ایپیسوڈ میں آپ سے میں ملاقات کروں گا. اللہ تعالیٰ سے میں یہ دعا کرتا ہوں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمارے ایمان کو کامل بنا دے, مکمل بنا دے, اور اس دنیا کے اندر رہ کر کے آخرت کی تیاری کرنے کی توفیق عطا فرما. انشاءاللہ اگلے ایپیسوڈ میں پھر ملتے ہیں. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو کہنے سننے سے زیادہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.